السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اس پروگرام میں حاضری دینے والے ہمارے قابل احترام بھائیوں اور ساتھیوں، میری پیاری ماں اور بہنوں، عزیز بچوں اور بچیوں، اس ہفتہ واری پروگرام میں میں اپنی سعادت مندی محسوس کر رہا ہوں کہ آپ حضرات کے سامنے اپنے لخت جگر نور نظر، جو ہمارے قلب و جگر کے لیے باعث فرحت و مسرت اور شادمانی و سکون ہیں، عزیزم عبداللہ سلمہ کو پیش کروں تاکہ وہ آپ کے سامنے ایک نظم پیش کریں. آپ کے سامنے اس وقت مائک پر عزیزم عبداللہ حمود سلمہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شیخ صالح بستوی ایم اے کی ایک نظم پڑھتا ہوں، سماعت فرمائیں. جمال روئے زمین لا الہ الا اللہ، جمال روئے زمین لا الہ الا اللہ، جلال عرش بری لا الہ الا اللہ، جمال عرش بری لا الہ الا اللہ، سوائے اس کے نہیں کوئی خالق و مالک، سوائے اس کے نہیں کوئی خالق و مالک، کوئی بھی اس سا نہیں لا الہ الا اللہ، کوئی بھی اس سا نہیں لا الہ الا اللہ. بری ہے شرک سے کوئی نہیں مشیر اس کا، بری ہے شرک سے کوئی بھی نہیں مشیر اس کا، احد کی شرح حسین لا الہ الا اللہ، احد کے شرح احد کے شرح حسین لا الہ الا اللہ، اندھیرے شرک کے روئے اندھیرے شرک کے روئے ہیں اس سے لیے، اندھیرے شرک کے روئے ہیں اس لیے کی ہے ضیاء دین متی لا الہ الا اللہ، ضیاء دین متی لا الہ الا اللہ، جمال روح زمین لا الہ الا اللہ، روا ہے رب اعلی کے لیے ہر ایک سجدہ، روا ہے رب اعلی کے لیے ہر ایک سجدہ، وقار حسن جبین لا الہ الا اللہ، وقار حسن جبین لا الہ الا اللہ، مٹا رہی ہے اندھیرا صدا تو ہم کو، مٹا رہی ہے اندھیرا صدا تو ہم کو، عجب ہے شمع یقین لا الہ الا اللہ، ہجوم غم میں سا لکھ سمجھ لے اس کو تو، ہجوم غم سمجھ لے اس کو تو، سکون قلب حزین لا الہ الا اللہ،
जमाल रूए